Welcome back. Shah sahab, hamari guftgu chal rahi thi CPAC pe, many projects, Asif Zardari sahab pe, Nanne Balawal pe, kabhi cha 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 kaha, kabhi chacha kaha, kabhi uncle kaha, chaliye bachcha hai, ho gayi baat, Zardari sahab ne apni baat kar di. Ye koi aisa ho sakta hai ki, do you presume sir, ki People's Party aur PTI, ye ek container ke kisi kone mein ikatthe ho sakte hain? वैसे तो ये सब सियासत में कोई चीज़ इतनी नहीं होती, लेकिन ये जो आपका पर्टिनेंट क्वेश्चन है, इस पर मैं बतौर सियासी वर्कर मैं बड़ा इस पर क्लियर हूँ कि ये बात कभी नहीं हो सकती. इस पर सर जरा इसको एलैबोरेट भी कर दीजिए. उसकी बहुत सारी इसकी है ताकि आवाम को शेयर हो जाए. मैं अर्ज करता हूँ, इमरान खान जो कि ठीक है, उसने बड़ा अर्सा कोई काम किया है, लेकिन अब वो पार्लिमानी पार्टी भी है और असेंबली के अंदर भी है और इमर्ज भी हुआ है बतौर एक नेशनल लीडर. जी हाँ, राइज किया है. क्राउड पुलर भी है. क्राउड पुलर है बिल्कुल, बहुत आपने जेन्युइन बात. जी हाँ, और उसके बाद एक ऐसे वक्त में ये इमर्ज हुआ है जब ये पिछले इंतखाबात में 2013 में पाकिस्तान पीपल पार्टी ऑलमोस्ट पाकिस्तान के उस सूबे के जो बड़ा सूबा है जो इस पावर प्ले पे रोल अदा करता है पंजाब, वहाँ से पाकिस्तान पीपल पार्टी पैक हो चुकी है. अब इस इत्तेहाद के जिसका आपने सवाल किया कि कोई ऐसा चांस है, इस किस्म का कोई चांस कल मुझे नहीं पता इमरान खान क्या करेगा. मैं उसके थोड़ा अगर घबराता ही हूँ तो इसी बात से कि वो उसका पता नहीं, पता नहीं बहरहाल. लेकिन फिर भी यानी मैं नहीं समझता कि वो इतना बेवकूफ़ होगा कि इनको गले लगा के या इनके गले बाएं डाल के तो वो उनको फिर एक बार चांस देगा कि वो पंजाब में एंटर हो जाए, क्योंकि अभी पंजाब में उनकी एंट्री नामुमकिन है बावजूद बहुत कोशिश के, जोर लगा जाहिर है. मैं समझता हूँ मुश्किल से भी आ गया वो, अब उनकी एंट्री पंजाब में नहीं हो सकती. तो ये अगर इस किस्म की बात करेगा तो इसका मतलब है कि उनको एंट्री देगा और जगह देगा, स्टेज पे आगे खड़ा कर देगा. आई डोंट थिंक ये बात नहीं हो सकती. शाह साहब ये तो आपको मानना पड़ेगा, मुखालफत अपनी जगह पे, लेकिन दो ढाई साल इमरान खान की पार्टी ने तो अनुसार चढ़ाई रखी है सर, इस पर बताएं. ये इसमें कोई शक नहीं, बाकी वो हमारी जमात की मुमकिन है. आप अलर्ट हो गए. मैं बहुत सारे लोग तो शायद नहीं मानते होंगे, लेकिन मैं उन लोगों में से नहीं हूँ ना. मैं और वैसे भी अल्लाह ताला की मेहरबानी से आप दीवार के परे सोचते हैं, हमेशा रियलिस्टिक पॉलिटिक्स देखिए. नहीं, उन्होंने आपको चैन से नहीं बैठे दिया. मैं कहता हूँ जी कि उसने बिल्कुल हर रोज एक नई आइटम लाकर, हर रोज नई आइटम लाकर. यस, अभी मुझे कल परसों एक जगह बाहर में हमारी मीटिंग हो रही थी, वहाँ पर डिस्कशन हो रही थी इमरान खान को इसमें पनामा में क्या मिला और ये वो फेल होगा जी, वहाँ भी कुछ नहीं होता ये वो. मैं कहा उसने 8 महीने से आपको सोने नहीं दिया और उस क्या चाहिए उसको, क्या उसको अकल से बात किया करे. हड़बड़ा के उठ बैठे थे आप बिल्कुल. और इसको बल्कि अगर मैं, मुझे नहीं पता मियाँ साहब की टीम क्या कर रही है वहाँ पे, मेरी सोच के मुताबिक मियाँ साहब की जो टीम है बिल्कुल मीडिया टीम जो है वो इस प्रोपेगंडे को या इस अटैक को वो उस तरीके से डिफेंस नहीं कर सकी जिस तरीके से करना चाहिए था. अब देखें ना, हर आदमी का अपना अकल फहम होता है, सोच अपनी होती, सोच होती है. पनामा में कुछ है या नहीं है, वल्लालम बिस्वाब और मियां साहब को तो नाम है ही नहीं. लेकिन सर उसने कमाल नहीं, धड़कने तेज रखी है पनामा की, एक धड़कन बन गई, छेड़ बन गई, छेड़ बन गई. यानी सुबह आपके मीडिया शुरू होते हैं, 70-80 मीडिया अब इस वक्त काम कर रहा है कराची से लेकर पेशावर तक, तो वो पनामा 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 कमाल. अच्छा, हालांकि उसके शाह साहब जो आईके के पहलू में खड़े हुए हैं, पीछे खड़े हुए, वो पनामा पना गुजीर हैं, पनामा वाले हैं. हाँ, लेकिन उनका कोई नाम ही नहीं लेता. नाम नहीं लेता और एक ही बिल्कुल फोकस हुआ मियां नवाज शरीफ साहब पे. तो मैं समझता हूँ कि इस सारी इस प्रोपेगंडा मुहिम में और सर ये मैं समझता हूँ कि बहुत बड़ा पॉलिटिकल स्टंट है, लाइक मोहम्मद अली कले जो रिंग में उछलता कूदता रहता था टू नॉक डाउन ओपोनेंट. तो इसमें मैं समझता हूँ कि उसे इमरान खान साहब को
اج ملا ہے اور ہمیں نقصان ہوا. اچھا شاہ صاحب, کینیڈا سے میں نے ایک کالم بھی لکھا کہ ایک میرا ملازم تھا سر, جالی پیر بنا ہوا تھا, اس کا نام تھا بابا پنو, تو میں نے کالم لکھا تھا کہ پیر سپاہی, یاد ہوگا تو یاد ہے جی, دو بندیاں تو 2 کروڑ بندے کرنے والا بندہ, دم کرتا تھا, پھونک مارتا تھا جالی, میں اس پہ بعد میں آپ کو بتاؤں گا. تو میں نے ایک کالم لکھا تھا پیر سپاہی, بابا پنو پیر سپاہی اور کینیڈین پیر نجات, اس پہ بھی بتائیے سر کہ ایک بڑک تو آ کے وہ مار جاتے ہیں, قادری صاحب پہ آپ کیا کہیں گے, کیا کیا کرنا چاہتے ہیں, آتے ہیں 120 دن کی ٹکٹ لے کے آتے ہیں, گاڑیاں آ کے چولہا چولہا ہلانے کی کوشش کرتے ہیں, پھر وہ اس لیے ان کا کیس ہی اتنا ہے. یعقوب صاحب وہ پہلی بات نو ڈاؤٹ قابل احترام ہے, پڑھا لکھا آدمی ہے, پڑھا لکھا عالم ہے, اپنے انداز سے وہ اسلام کی بھی تبلیغ کرتا ہے, اپنے انداز سے بات کرتا, وہ یہ ذہن میں رکھیں وہ پولیٹیکل لیڈر نہیں ہے. پولیٹیکل لیڈر ہی جو ہے اس کا ویژن کام کرتا ہے اور دبا کرتا ہے پاکستان کے نیشنل ایشو پر, نیشنل ایشو پر. وہ باوجود ہے اس کے, میں دوبارہ پھر کہوں گا قابل احترام ہے کہ انہوں نے 10-12 کی ہوئی ہیں, ایم اے کیے ہوئے ہیں, پڑھے لکھے ہیں سارا, آپ بھی ابھی فرما رہے تھے وہ آتے ہیں پھر چلے جاتے ہیں, وہ آتے ہیں اور چلے جاتے ہیں, کیونکہ ان کا فوکس جو ہے مائنڈ کا وہ نیشنل پالیٹکس پہ نہیں ہے. ان کا فوکس منہاج القرآن ان کی اپنی تنظیم ہے ایک اس انداز سے, اور آپ کی وہی زمین جو آپ لوگوں نے دی سر, وہی زمین جو شوکت خانم کو آپ لوگوں نے دی, میاں نواز شریف صاحب نے دی, میاں نواز شریف آپ کی حکومت سر, جی جی ہاں ہاں میاں نواز شریف, مطلب آپ دیکھیں اس میں تو اللہ کی راہ پہ دی نا, آپ نے شوکت خانم کی زمین پنجاب گورنمنٹ نے دی, ہاں انہوں نے کسی کلب کے لیے یا کسی پیسے پیسہ ٹکا, میں نے کہا ہے, میں نے پی ٹی آئی والوں کو کہا ہے, ان کے بڑوں کو کہا ہے کہ پیسہ زمین پنجاب گورنمنٹ کی جب بھی دی, پیسہ لوگوں کا, پیسہ بچوں کا, چھوٹے چھوٹے معصوم اسکول کے بچوں کا. تو میرے پروگرام میں سر پی ٹی آئی والے شاہ صاحب آئے, تو میں نے ان دوستوں کو کہا, انہوں نے کہا جی کہ خان صاحب نے ہاسپٹل بنایا, میں نے کہا ویری نائس, پہلے تو یہ ہے کہ کیمو توبہ نعوذ باللہ کینسر کسی درخت پہ بھی نہ گر جائے, اللہ سے دعا مانگنی چاہیے. دوسرا شاہ صاحب, پھر میں نے ان سے جب یہ کہا, ان کے پاس کوئی جواب نہیں, اس پہ کمنٹ کیجیے, پھر وزارت عظمیٰ اگر ہسپتال پہ ملنی ہے تو گلاب دیوی کے پوتروں کو ملنی چاہیے, گنگا رام کے پوتروں کو ملنی چاہیے, میو ہاسپٹل کے دوتروں کو ملنی چاہیے, وہ تو 80 سال پہلے 100 سال پہلے اربوں کی پراپرٹی, کلمہ گو بھی نہیں تھے, مسلمانوں کو دے کے چلے گئے, اس پہ بتائیے سر. میں وہی عرض کر رہا تھا, اسی میں میرا وہ جواب آ گیا جو آپ نے قادری صاحب کے بارے میں پوچھا ہے, اور یا آپ نے خانم کے اور ابھی کل افتاح کیا انہوں نے کراچی میں, ایک اور بھی اچھی بات ہے, کوئی نیک کام ہونا یا کوئی چیریٹی والا کام ہونا تو ٹھیک ہے, ہم دعا گو ہیں جی, چلے وہ کوئی نہ کوئی فائدہ جواب تو ہوگا, ٹھیک ہے, لیکن وہ جو بات اصل میں آپ نے کی ہے نا کہ اس سے پولیٹیکل لیڈر نہیں بن سکتا بندہ, اس سے نیشنل اور قومی ایشو اور ان پر بات کرنا یا ان کے بارے میں سوچنا اور ان کے بارے میں حل سوچنا, یہ آل ٹوگیدر ایک الگ بات ہے. نہیں پھر تو عبدالساریدی کو تو امریکہ کا, انہوں نے کہا تھا ہمیں دے دیں, پوری دنیا, ہاں پوری دنیا کو اس کو بادشاہ ہونا چاہیے بتا, لیکن وہ اس کا کام مدر جو نیشنل, ابھی قادری صاحب جو ہے, اب قادری صاحب کی اب جو پالیٹکس جو ہے اس لیے آتے ہیں چلے جاتے ہیں, آتے چلے جاتے ہیں, ان کی میں نے ان کا تو پولنا جاؤ, آنیاں جانیاں کہ ان کا, اور وہ شاید جائز بھی ہو یا ناجائز ہو, ان کا مطالبہ اور ان کا فوکس ان کا جو ہے وہ ماڈل ڈاؤن زیادتی ہے, مطلب ذاتیات پہ نہیں ہونا چاہیے. جنہوں نے آپ کو, میں نے شاہ صاحب چونکہ بہت پروگرام زبردست ہو گیا, میں نے ان کو اختر رسول نے ان کو کندھوں پہ اٹھایا جب عمرہ کر کے آئے, اور میاں نواز شریف نے ڈیوٹی لگائی تھی, انہوں نے آنکھوں پہ بٹھایا, اس پہ پھر شاہ صاحب کسی وقت پھر بات ہوگی. بہت اچھا رہا آپ کے ساتھ گفتگو, اور آپ سلامت رہیں, آپ کو صحت دے, اور آپ جیسے وینری جو پاکستان کے چاہنے والے ہیں وہ قائم دائم رہے, یہ ملک سلامت رہے. ایک چھوٹا سا وقفہ, ملتے ہیں چھوٹے سے وقفے.